السلام علیکم ناظرین, آج ہم ایک اور ایپیسوڈ آف ان باکسنگ پاکستان کے ساتھ حاضر ہیں. آج ہم جو ڈسکس کرنا چاہیں گے وہ پرائمریلی اس چیز کے بارے میں, اس چیز کو سمجھنا چاہیں گے کہ پاکستان میں جو فنڈامنٹلزم پھیلا اور جو پاکستان کی ایولیوشن ہوئی فرام ایوب خان ایرا ان دا 60s, جس میں پاکستان کمپیریٹیولی کافی زیادہ لبرل تھا, کافی زیادہ اوپن تھا, ٹالرنٹ تھا, ٹو اے مور یو نو سارٹ آف کنزرویٹو, جسے کہتے ہیں کہ انٹالرنٹ سوسائٹی دیٹ پاکستان از ٹوڈے. اس چیز کو سمجھنے کے لیے ہمارے پاس آج موجود ہیں افراسیاب خٹک صاحب, جو کہ جن کی ایک اپنی پوری کی پوری لائف ایکسپیرینس ایسا رہا ہے ویئر ہی ہیز بین ان دا ہارٹ آف دا, جسے کہتے ہیں نا کہ یہ جو ساری کی ساری سچویشن ہو رہی تھی, ایولیوشن ہو رہی تھی, اس میں آپ رائٹ ان دا سینٹر تھے. سر کیسے ہیں آپ؟ شکر, بڑی مہربانی, نوازش ہے. اچھا, میں اسٹارٹ کرنا چاہوں گا سب سے پہلے آپ کے بچپنے سے. آپ کی آپ نے پاکستان وہ جس کو میں کہوں گا وہ والا پاکستان بھی دیکھا اور آپ نے آج کا پاکستان بھی دیکھا. آپ اس کو کیسے دیکھتے ہیں, جس ایولیوشن کو کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ میرا خیال ہے کہ 1971 ایک ٹرننگ پوائنٹ تھا. اس سے پہلے جو پاکستان تھا وہ ایک نسبتاً زیادہ جمہوری تھا. جمہوری اس معنی میں کہ جمہوریت کی جدوجہد جاری تھی. صحیح. اگرچہ بیوروکریسی چھائی ہوئی تھی لیکن اقتدار پہ, لیکن ساتھ میں جمہوری جدوجہد, کیونکہ بنگال جو تھا ایسٹ پاکستان وہ بہت مضبوط کانٹیجنٹ تھا جمہوریت کا اور ترقی پسندی کا, مڈل کلاسز تھے وہاں, جاگیرداری نہیں تھی. لیکن 71 میں ہم نے وہ کھو دیا وہ کانٹیجنٹ, تو توازن جو ہے وہ یک دم پلٹ گیا. فوج اور سول بیوروکریسی جو تھی وہ ایک طرح سے ایلیٹس میں آگے آ گئے. اگرچہ مارشل لا والے جو تھے 71 والے وہ پیچھے ہٹ گئے تھے بنگال کے سیاسی جو نقصان ہوا, لیکن سیاستدانوں نے اس دوران میں 73 کا آئین بنایا. صحیح. آئین تو نہیں بنے, وفاقی جمہوری, لیکن اس پر عمل درآمد نہیں ہو سکا کیونکہ طاقت کا توازن بدل گیا تھا. دوسری اہم بات عربائزیشن آف پاکستان جو ہمارے بھٹو صاحب نے شروع کیا, ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے. انہوں نے مثلاً ہمارے جو ورکرز تھے مڈل ایسٹ گئے بڑے پیمانے پہ. صحیح. اور اسلامک سمٹ ان کے دور میں ہوئی 74 میں. اس کے علاوہ اور بس اقدامات انہوں نے کیے عربوں کے قریب جانے کے, حالانکہ بھٹو صاحب بظاہر ایک اور فکر کے لگتے تھے, یعنی ترقی پسند لگتے تھے, لیکن کچھ اقدامات انہوں نے ایسے اٹھائے. اور ظاہر ہے کہ اس کے بعد جو ضیاء الحق کا مارشل لا آیا اس نے پھر قصہ تمام کر دیا اور یہ ملک ڈی ریل ہو گیا. صحیح. بہت کمپریہنسولی ڈی ریل ہو گیا, کیونکہ دیکھیں یہ جو ہمارا نصاب تعلیم تھا وہ بدل گیا, سلیبس بدل گیا, اس میں بہت ساری چیزیں آ گئیں. اس طرح کا میٹیریل آ گیا کہ جو لوگوں کو تشدد پر اکساتا تھا اور تشدد کو جائز کرا دیتا تھا. صرف یہی نہیں, یعنی جہاد کے نام پہ مختلف صنعتیں ایک طرح سے کھل گئیں, اس میں بڑا پیسہ بھی آیا. مغرب جو جنگ لڑ رہا تھا سوویت یونین کے خلاف, اس میں ہمارا ملک شریک ہوا اور بڑے پیمانے پہ پوری ایک نسل اس کے اندر چلی گئی, اور اس میں ہماری ریاست جو ہے وہ بھی ریڈیکلائز ہو گئی تھی. صحیح. اور اس نے معاشرے کو ریڈیکلائز کیا. یہ بڑا ہمارا ڈائلیما ہے. دنیا بھر میں معاشروں میں ریڈیکلائزیشن آ جاتی ہے, لیکن ریاست اور معاشرے کے جو پرامن لوگ ہیں وہ متفق ہو کر, متحد ہو کر اس کو روک دیتے ہیں. صحیح. ہمارے یہاں مشکل یہ ہوئی ہے کہ خود ریاست ریڈیکلائز ہو گئی تھی, تو جس کی وجہ سے ریڈیکلائزیشن کے کارخانے چلتے رہے. اگرچہ زبانی کلامی کہا گیا کہ ہم ریڈیکلائزیشن کے خلاف ہیں, مثلا جنرل مشرف کی اگر آپ لے لیں ماڈریٹ انلائٹنمنٹ یا انلائٹنڈ ماڈریشن, لیکن آپ نے دیکھا کہ وہ تہ کے نیچے تک نہیں گئی, صرف سطح کی سطحی طور پر رہی. اور طالبانائزیشن ایک نیا فینومینا ہے, طالبانائزیشن, اور ہمارے حکمرانوں نے جو نان اسٹیٹ ایکٹرس تھے ان کو ایک طرح سے اسے پالیسی کے لیے علیہ کار بنایا, تو ایک پوری نسل ہماری اس میں چلی گئی. اور ہوتے ہوتے آپ نے دیکھا پھر 9/11 آیا اور اس کی وجہ سے ساری دنیا میں ایک نقشہ بدل گیا, اور جو ریاستی نظام تھے دنیا بھر میں ان میں ایک تبدیلی آئی جو اچھی نہیں تھی. مثلا سیکنڈ ورلڈ وار کے بعد یہ خیال آ گیا تھا کہ انسانی حقوق ضروری ہیں. صحیح. ورنہ جنگیں ہوں گی, اس لیے یو این بنا, یونیورسل ڈکلیریشن آف ہیومن رائٹس, انسانی حقوق کا آفاقی منشور سامنے آیا 1948 میں. اس کے بعد دوسرے منشور آئے اور دوسری چیزیں آئیں انسانی حقوق کی, لیکن 9/11 کے بعد ریاستیں اسے پیچھے ہٹ گئی ہیں. اور دنیا بھر میں آپ نے دیکھا کہ ایک ایسی دائیں بازو کا ایک ریلا جو ہے وہ آیا,
جو 60s اور 70s میں جو تھا وہ بائیں بازو کا ریلا تھا عالمی سطح پہ. نوجوان آگے آگے تھے, میں بھی ان نوجوانوں میں سے تھا جو ایوب خان کے خلاف موومنٹ میں ہم لوگ نکلے. لیکن اس کے بعد پھر یہ ہوا, ہم نے دیکھا کہ یہ نسل جو ہے وہ چلے گئی, اس کی اکثریت دوسری طرف سے یہ دائیں طرف چلی گئی, اور جس کی وجہ سے پاکستان کے سماجی حالات سیاسی حالات میں ابھی تک پیچیدہ ہیں. صحیح. اور جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا میں جس طریقے سے ہم نے کہا کہ یو نو سارٹ آف رائٹ ونگ جو لیڈرز ہیں وہ اب یو کے, یو ایس, انڈیا میں بھی, یہ جو گلوبل فنومنون ہے, ابھی آپ کو لگتا ہے کہ یہ مزید اب اس طرف جائے گا؟ مطلب اب پورا کا پورا وہ گلوبل شفٹ آ رہا ہے, واپس ہم اس طرف جا رہے ہیں جس طرف بیسیکلی ورلڈ وار ٹو کے ٹائم پہ دنیا تھی؟ میرا خیال ہے کہ اس تک, اس جگہ تک تو جا نہیں سکیں گے, اس لیے کہ ساتھ میں جو اس کے خلاف مزاحمت پیدا ہوگی, میرا یہ خیال, میرا ذاتی خیال ہے, شاید کچھ لوگوں کو اس سے اتفاق ہوگا, کچھ کو نہیں ہوگا. میرا خیال یہ, دیکھیں یہ سرمایہ داری کا بحران ہے جو کارل مارکس نے اور اس کے مکتب فکر نے جو کریٹیک کیا تھا, جو تنقید کی تھی سرمایہ داری کے بارے میں, وہ صحیح تھی اور صحیح ہے آج بھی. یہ کہ انہوں نے جو متبادل نظام دیا تھا وہ نہیں چل سکا. صحیح. وہ چلا, اس نے دنیا میں کافی اثر بھی چھوڑا, یعنی وہ ایسے ایواپوریٹ نہیں ہوا. دنیا جیسے آج ہے اس لیے تھا کہ 1917 کے انقلاب کے بعد آپ نے دیکھا کہ افریقہ, ایشیا اور لیٹن امریکہ میں آزادی کی تحریکیں آئیں, سماجی انصاف کی بات اٹھی. یورپ میں آج جو آپ سوشل سیکورٹی دیکھ رہے ہیں, یہ نہیں ہوتی اگر یہ سوشل اسکیمپ نہ ہوتا. لیکن صحیح. اس کی محدودات بھی سامنے آ گئیں, اور وہ معاشی جمہوریت تھی لیکن سیاسی جمہوریت نہیں بن سکی. صحیح. اس طرح کی دوسری چیزیں بھی سامنے آئیں, تو اس کی وجہ سے وہ تجربہ. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ سفر ختم نہیں ہوا. میرا خیال یہ ہے, دیکھیں نا, 19ویں صدی میں پیرس کمیون تھا جو 70 دن تک رہا تھا, اور یہ جو سوشلسٹ اقتدار بنا یہ کوئی 75 سال کے لگ بھگ یہ دنیا میں رہا. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ انصاف کے لیے اور حقوق کے اصول کے لیے جو انسان کی جدوجہد ہے وہ ختم نہیں ہوئی. اصل میں انسان تاریخ کو اپنے قبضے میں لانا چاہتا ہے, تاریخ کو شیپ کرنے کا عمل جو ہے اس کو اپنے قبضے میں لانا چاہتا ہے, لیکن تاریخ سرپرائز دے دیتی ہے وقتاً فوقتاً, اور یہ آج کل جو ہم دیکھ رہے ہیں یہ بھی ان سرپرائز میں سے سرپرائز میں. لیکن آپ کو یہ بھی لگتا ہے کہ کیا اب ہم ایک طرح ایسی طرف جا رہے ہیں جس میں ہم نے کمیونزم دیکھا ان اٹس ٹرو فارم اٹ ڈنٹ ورک آؤٹ, لیکن اب کیپٹلزم بھی ان اٹس ٹرو فارم ایسا لگتا نظر آ رہا ہے کہ شاید یہ سسٹین نہ کر سکے, اور شاید ہمیں ایٹ دا ویری لیسٹ شاید اگر نئی فارم آف یو نو سارٹ آف گورننس نہ بھی ملے تو ہم ایک درمیان کا راستہ ہمیشہ ڈھونڈنا پڑے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایولیوشن اب آئے گی آگے؟ بالکل بالکل جی, بالکل آپ کا کہنا درست ہے, راستے ڈھونڈنے ہوں گے, اور یہ اجتماعی عقل سے ہوگی بات, کلیکٹیوزم, انسانوں کے تجربے. پھر نئی ٹیکنالوجیز آ گئی ہیں, نئی سماجی جو ساخت ہے وہ آ گئی ہے, اسٹرکچرز آ گئے ہیں, تو اب جو بھی کچھ بھی کرنا ہوگا, ظاہر ہے کہ ماضی کو تو زندہ نہیں کیا جا سکتا نا, زیادہ سے زیادہ آپ اسپائرل کی طرح کچھ چیزیں مشابہتیں ڈھونڈ سکتے ہیں, لیکن کوالٹی تو نہیں ہوگی نا اسپائرل کی, جو بھی ہوگی سماجی جو اسپائرل نیا آئے گا. مجھے یقین ہے کہ ہمارے نوجوان راستہ ڈھونڈ لیں گے, اور بڑے سوالات ہیں نوجوان کے سامنے, بہت بڑے سوالات ہیں. مثلا کرۂ ارض کا کیا بنے گا, ماحولیات, دیکھیں نا یہ چھوٹی بات نہیں ہے, اور پھر سرمایہ داری کی طرف بات آ جاتی ہے. دیکھیں نا وہ منافع کمانے والے, خون چوسنے والے, ان کو یہ سرے سے خیال نہیں ہے کہ یہ انسانوں کا اجتماعی مستقبل جو ہے خطرے میں پڑ رہا ہے. بالکل. اور جس طرح سے فاسل انرجی کو انہوں نے استعمال کیا اندھا دھند, اسی طرح سے جس طرح سے وہ یہ گیسز جو اس کے لیے ڈیگریڈیشن کے کراتے ہیں ماحول کی, اس کو چھوڑ رہے ہیں اور منافع کم کرنے پر تیار نہیں ہیں. آپ نے دیکھا نا امریکی صدر بالکل کہہ رہے ہیں کہ یہ جھوٹ ہے, گلوبل وارمنگ جھوٹ ہے, اس طرح کی, یعنی اس حد تک باتیں کہہ سکتے ہیں امریکہ جس طرح کی یافتہ ملک کے لیڈر. لیکن ساتھ میں آپ یہ دیکھیے کہ نئی دنیا بھی ابھر رہی ہے ہمارے قریب. آپ دیکھیں چین میں, ایشیا کی دوسری جگہوں میں, میرا خیال ہے ایک تبدیلی بہت بڑی ہم دیکھ رہے ہیں, اور پوری طرح ہم سمجھے نہیں ہیں ابھی, بہت ساری چیزیں ہم کوانٹیفائی نہیں کر سکے ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ جو طاقت کا توازن ہے وہ مغرب سے مشرق کی طرف آئے گا. اچھا زبردست, چلیں یہ تو بڑی پاکستانیوں کے لیے ایٹ دا ویری لیسٹ بڑی ہے کہ جیسے کہتے ہیں خوش آئین بات ہے, کنسیڈرنگ دا فیکٹ کہ وہ فار دا لانگسٹ ٹائم ہم نے بچپنے میں گرو ہوتے یہی دیکھا کہ بھائی مغرب ہی چڑھ ہی جا رہا ہے اور ہم لوگ اسی درمیان میں پھنسے ہوئے. تھوڑا سا میں اس چیز کو سمجھنا چاہوں گا, بیکاز آپ کافی ایڈوکیٹ بھی رہے اس بات کے اوپر کہ اگر ہم روشن خیالی کی بات کریں, چلیں وہ تو مشرف نے اپنے ٹائم پہ اس کو سارٹ آف برانڈ کیا, بٹ آن اٹس کور جو بات تھی وہ
ٹھیک تھی کہ اگر ہمیں ایوالو کرنا ہے یا اگر ہم نے اپنے مسائل کو سالو کرنا ہے تو ہمیں تھوڑا سا جیسے کہتے ہیں کہ کنزرویٹو مائنڈ سیٹ سے باہر آنا ہوگا. یہ بالکل ٹھیک بات آپ نے کہی ہے. دیکھیے یعنی 3000 سال پہلے یونانیوں نے پتہ چلایا کہ علت اور معلول کاز اینڈ افیکٹ کے درمیان رشتہ ہے, ہم آج نہیں کر پاتے. انہوں نے کہا کہ ہر چیز حرکت میں ہے, ہیراکلیٹس نے کہا کہ ہر چیز حرکت میں ہے. ہم آج ہمیں کوئی کنفرنٹ کرے تو ہم مان لیتے ہیں, لیکن اگر کوئی ہمیں یاد نہ دلائے تو ہم بھول جاتے ہیں, ہم اسٹیٹک انالیسس کر لیتے ہیں. صحیح. کریٹیکل تھنکنگ جو ہے, یعنی آپ کوئی آپ سے کہے کہ یہ میز ہے تو آپ یہ فوراً فرض کر لیتے ہیں بجائے اس کے کہ وہ خصوصیات اس میں دیکھیں جو میزوں میں ہوتی ہیں وہ ہیں یا نہیں ہیں. تو کریٹیکل تھنکنگ یا اس طرح کی چیزیں یہ کئی ہزار سال پہلے انسانوں نے دریافت کی ہیں. آج بھی میں سمجھتا ہوں دنیا میں مثلا یورپ میں تبدیلی تب آئی جب وہاں پہ تعصب کم ہو گیا تھا. مثلا انہوں نے عربی فارسی سیکھی اور ابن رشد اور ابن سینا اور دوسری کتابیں انہوں نے پڑھی اپنی زبانوں میں ترجمہ کر کے, اور ایک روشن خیالی آئی, ہم نے دیکھا احیاء علوم, رینیسانس. صحیح. اس کے بعد پھر انڈسٹریل ریولوشن, اس کے بعد ڈیموکریٹک ریولوشن. تو یہ جو سیڑھی ہے اس پہ اس طرح چڑھے ہیں. تو ہمارے ہاں بھی تھوڑا سا ہمیں ریشنل تھنکنگ, ایک سائنٹیفک تھنکنگ کی طرف جانا ہوگا. کم از کم ریشنل تھنکنگ تو ضروری چیز ہے, کیونکہ جس طرح سے انسان نے کائنات کے بارے میں معلومات حاصل کی ہیں, علم حاصل کیا ہے, اس کا جو فکر, انسانی فکر ہے, اس کے اوپر ایک اثر پڑا ہے, ہمیں اس میں اپنا حصہ لینا چاہیے. صحیح. آپ کا جو ایک اپنا ایک پرسنل تجربہ رہا ہے, بڑے ایک ایکٹیویزم کا ایک پورا ایکسپیرینس رہا ہے, سب سے پہلے آپ کب اس میں, آپ نے بتایا بھی کہ ایوب خان کے ٹائم کے اوپر سب سے پہلے آپ نے جوائن کی موومنٹ اگینسٹ ایوب خان, اس کو میں پرابلی کہوں گا کہ آپ کا جو انٹری پوائنٹ تھا وہ کیا تھا, کیا وجہ تھی جس کے اوپر آپ نے سوچا کہ یو نو شاید وقت آ گیا ہے کہ مجھے اپنے ایٹ دا ویری لیسٹ سوسائٹی, اپنے ارد گرد کی جو ایریاز ہیں اس کی خاطر کچھ کرنا چاہیے. جی مجھے مختلف مرحلوں سے گزرنا پڑا. میں گاؤں میں پیدا ہوا, 5ویں تک اسکول بھی گاؤں میں پڑھی میں نے پڑھا, اور اس کے بعد میں پھر وزیرستان چلا گیا. 3 سال مڈل اسکول میں نے ساؤتھ وزیرستان میں پڑھا. اچھا. اور یہ 60s. اچھا. تو اس کے بعد میں پھر میٹرک اور بی اے میں نے بنو سے کیا. اچھا. میں بنو میں تھا جہاں میں پولیٹیسائز ہوا. تو مجھے یاد ہے میں, مجھے لٹریچر سے بڑی دلچسپی ہے, اب بھی ہے, پشتو میری اپنی زبان ہے, اردو کی شاعری سے بھی میں نے ایف ایم اے اردو کے ساتھ اردو ایڈوانس بھی پڑھی. اچھا. اور پھر انگلش میں لٹریچر میں نے ایم ماسٹرس کیا, حالانکہ میرا یہ شعوری فیصلہ تھا کہ میں سی ایس ایس نہیں کروں گا, لیکن یہ تھا کہ لٹریچر میں پڑھنا چاہتا. پھر میں نے فارسی بھی سیکھی افغانستان میں رہا کچھ عرصہ. اچھا. تو گزارش یہ کہ مجھے یاد ہے احمد فراز صاحب نے ایک شعر پڑھا تھا, یہ جشن خیبر کا مشاعرہ تھا 1968 میں, اور بی ڈی نظام کے 10 سال ایوب خان کا جو نظام تھا بیسک ڈیموکریسی کے نام پہ انہوں نے جو ڈھونگ رچایا تھا, تو اس کی 10 سال پورے ہوئے تو جشن خیبر منایا جاتا تھا. تو فراز صاحب نے کہا کہ گر روشنی یہی ہے تو اے بد نصیب شہر, یہ تیرگی ہی تیرا مقدر لگے مجھے, اور وہ مطمئن کہ سب کی زبان کاٹ دی گئی, ایسی خاموشیوں سے مگر ڈر لگے مجھے. ایک طرح سے ایک پروفیٹک بات انہوں نے کہی, کیونکہ ایوب خان کے مارشاء اللہ کے نیچے سب کچھ بند تھا, لیکن پھر لوگ اٹھے, اور جوان سب سے پہلے نوجوان اٹھے, اور اس کے بعد مزدور اٹھے, کسان اٹھے, پورا ملک اٹھا. اگر ہمارے ملک میں ایک بڑی منظم انقلابی پارٹی ہوتی تو 1968 انقلاب کا سال ہوتا, پاکستان میں ایک سوشلسٹ انقلاب کا سال ہوتا. صحیح. لیکن ظاہر ہے کہ جو مختلف کانٹیجنٹس لڑ رہے تھے وہ اپنے اپنے طور پہ لڑے. جس طرح سے وہ ایک جگہ کسی نے لکھا ہے نا کہ دے کوڈنٹ بیکم کامریڈز ان لائف, مینی آف دیم بیکم کامریڈز ان ڈیتھ. تو اپنی اپنی جگہ لڑائیاں لڑی لوگوں نے. رشیا یا یو ایس ایس آر کی جو انویژن آف افغانستان ہے, اوبیسلی ہم لوگوں کو جو ایک بڑی روڈیمنٹری جسے کہتے ہیں کانورزیشن بتائی جاتی ہے کہ یو نو وہ کمیونسٹ رشیا تھا جو کہ اندر آ رہا تھا اور وہ اسلامک ویلیوز کے خلاف تھا, تو اس وجہ سے طالبان آئے. آپ اس پوری سچویشن جو 80s میں ہوا, اور جو کہ آپ کافی حد تک پاکستانی اس بات کو سمجھتے بھی ہیں کہ وہ جو طالبان تھے ان کے پیچھے جو ہے نا وہ سی آئی اے نے اپنے پولیٹیکل اس کے لیے کیا تھا, بٹ آپ اس چیز کو اگر کانٹیکچولائز کر سکیں ایک نوجوان کے لیے کہ ایگزیکٹلی وہ ہوا کیا اس ٹائم کے اوپر جس کی وجہ سے پھر اگین ہماری سوسائٹیز کو ریڈیکلائزیشن کا بڑا پرابلم آگے فیس ہوا. پہلی بات تو یہ یاد رکھنے کی ہے کہ برصغیر میں
بیسویں صدی میں جو پولیٹیکل ڈیولپمنٹس ہوئیں, انگریز جب یہاں سے جا رہا تھا تو اس کی بڑی خواہش تھی کہ مذہب کو وہ پولیٹیسائز کرے, کیونکہ آپ اگر نقشے پر نظر ڈالیں تو چین کے سنکیانگ سے لے کر یہ جو سینٹرل ایشین ریپبلکس ہیں, پھر افغانستان ہے, پھر جو اس وقت انڈیا تھا اور پاکستان ہے یہ, اور پھر اس کے بعد ایران ہے, مڈل ایسٹ ہے, اور اس کے بعد نارتھ افریقہ, ایک بہت بڑا خطہ ہے مسلمانوں کا. وہ چاہتے تھے کہ اس میں ایک ڈیٹونیٹر لگائیں تاکہ کمیونزم کے خلاف جب حملہ کرنے کی ضرورت ہوگی تو اس کو استعمال کیا جا سکے گا. تو دیٹس ایگزیکٹلی وٹ دے ڈیڈ. تو انہوں نے جب روسی آئے تو اس وقت یہ, اچھا پھر یہ بھی میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, کیونکہ ہمارا ملک تو سیٹوں سینٹوں میں شامل تھا تو مغرب کے کیمپ میں جڑے ہوئے تھے ہم, اور مغرب کے پروپیگنڈے کا بھی بڑا شکار تھے. مثلا یہ کہا گیا اس وقت کہ روسی گرم پانیوں کی طرف جا رہے ہیں. اب جب کہ سوویت یونین ٹوٹ چکا ہے اور ان کی ساری کتابیں چھپ چکی ہیں, ان کی انٹیلیجنس کے ڈاکومنٹس بھی چھپ چکے ہیں, ڈی کلاسیفائڈ ہو گئے ہیں, ان کے پولیٹ بیورو کے فیصلے, ایک لفظ نہیں ملا کہ وہ گرم پانیوں کی طرف جا رہے ہیں. یہ داستان تھی, گھڑی ہوئی داستان تھی. صحیح, کیونکہ یہ تو ہمیں آج تک بھی بتایا جاتا ہے نا, سی پیک کے ساتھ بھی وہ جوڑتے ہیں کہ رشیا کا جو اتنا وہ, حالانکہ اس میں ذرا بھر رتی بھر صداقت نہیں ہے, کیونکہ اگر ہوتی تو سب چیزیں سامنے آ جائیں, ساری چیزیں سامنے آ گئیں, یہ کیسے چھپ چھپی رہتی بات. صحیح, لیکن اس وقت یہ بات پھیلائی گئی, اور ہمارے جو اس وقت کے حکمران تھے جنرل ضیاء الحق وغیرہ, جنرل ضیاء الحق بھٹو جیسے لیڈر کو مارشل لاء کے ذریعے ہٹا کر ایک سیاسی طور پر آئسولیٹ ہو گئے تھے, تو انہوں نے اس کو جنگ کو ایک طرح سے استعمال کیا اپنے اقتدار کے لیے, اور 11 سال تک وہ اقتدار میں رہے. تو گزارش یہ کہ اور پھر مغرب نے اس کو استعمال کیا, سوویت یونین کے خلاف لڑائی تھی, بدلہ لینا چاہتے تھے سوویت یونین سے ویت نام کا. صحیح. اور اس میں ہم اصل میں برا یہ ہوا کہ ہمارا ملک اس میں چلا گیا تھا. بھائی وہ کرتے آپس میں جو بھی کرتے, لیکن یہ کہ کیوں پاکستان اس میں اس طرح سے استعمال ہوا. اب بھی دیکھیں نا, اصل ایک بات بہت اہم ہے کہ ہمیں تاریخ نہیں پڑھائی جاتی, ہمارے تاریخ کے نام پہ ایک فکشن, ایک داستانیں ہمیں سنائی جاتی ہیں, اور دوسری بات یہ کہ ہم کریٹیکلی دیکھتے نہیں ہیں. میں تو کئی بار حکمرانوں سے میں نے کہا ہے, جب بھی پارلیمنٹ میں تھا یا پارلیمنٹ سے باہر بھی ایسے کبھی بات چیت ہوتی ہے, تو میں ان سے ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ اصل بات یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ ہم کل بھی ٹھیک تھے, آج بھی ٹھیک ہیں, اور انشاءاللہ آئندہ بھی ٹھیک رہیں گے, تو پھر آپ اصلاح کیسے کریں گے؟ صحیح, دیکھیں نا, مشرف نے انلائٹن ماڈریشن کی بات کی, لیکن کریٹیکلی اس نے نہیں کہا کہ جنرل ضیاء الحق نے ملک کو پٹری سے اتارا, یا ضیاء الحق کی حکومت نے, مارشل لاء نے, یہ وہ نہیں کہتے. تو آپ کیسے ٹھیک کریں گے؟ جب تک آپ کلیئرلی ایک چیز کو آئیڈینٹیفائی ہی نہیں کریں گے تو وہ عوام تک کس طریقے سے وہ تنقیدی جائزہ نہیں لیں گے, تو اصلاح کیسے ہوگی, تو صحیح راستے پر کیسے آئیں گے؟ غلطی جب تک آپ نکالیں گے نہیں یا دیکھیں گے نہیں. تو ہمارے یہاں یہ رہا ہے, بدقسمتی سے اس نے دیکھے نا, پاکستان ضیاء الحق سے پہلے کا پاکستان مشہور تھا کاٹن کے لیے. صحیح, اب آج کل جیسے بنگلہ دیش ہے, مغرب میں یورپ میں لوگ انتظار کرتے تھے کاٹن کی شرٹس جو پاکستان سے جاتی تھیں, تو لوگوں کو لوگ لیتے تھے بڑے شوق سے, کیونکہ کوالٹی اچھی کوالٹی کی چیزیں تھیں. لیکن ضیاء الحق کے بعد کا پاکستان جو ہے وہ مشہور ہو گیا ٹیررزم کے لیے, جہاں بڑا ٹیررسٹ ہوگا کسی نہ کسی وقت وہ پاکستان میں رہ کر گیا ہوگا, کوئی نہ کوئی لنک اس کا نکل آئے گا, اس لیے کہ ہمارے ملک کو ایک طرح سے ایک ٹیررسٹ بیس میں تبدیل کیا ساری دنیا کے لیے, اور ویسٹ کی کمیونزم سے لڑائی تھی, اس کی بندوق اپنے کاندھے پہ رکھوا کے ہم نے یہ بول لیا جو اب تک ہم بھگت رہے ہیں. دیکھیں نا ہمارے ملک میں جیسے میں نے یاد کیا, ہمارے لوگ محنت کش لوگ ہیں, ہمارے مزدور ساری دنیا میں اچھا کام کرتے ہیں. یہ دیکھیں نا مشرق وسطی میں جو بڑی بلڈنگیں کھڑی ہیں, یہ اس میں پسینہ ہمارے لوگوں کا ہے. بالکل, اور انٹیلیجنس کی کمی نہیں ہے, نیچرل ریسورسز کی کمی نہیں ہے, تہذیب کی کمی نہیں ہے, لیکن وہ تہذیب ہی ہم نے بلا دی ہے. ہم موہنجو دارو اور ہڑپا کے وارث ہیں, ہم گندہارا کے وارث ہیں, ہم دوسری یہاں پر بڑی تہذیبیں گزری ہیں اس کو, لیکن ہم ایک طرح سے اپنا رشتہ ان سے ناتا توڑ دیا ہے. صحیح, ایٹیز کے دوران آپ کا جو آپ اس ٹائم پہ کدھر تھے جب یہ ضیاء الحق کی پوری وہ چل رہی تھی؟ جی اصل میں میں نے جیسے کیا, میں تو 68 میں پولیٹیسائز ہوا, 7 اور پختونخوا فیڈریشن اور پھر نیشنل عوامی پارٹی, اس وقت نیپ ہوتی تھی نیشنل عوامی پارٹی. صحیح, اس میں رہا, تو وہ پارٹی جو تھی اس پر پابندی لگی بھٹو صاحب کے زمانے میں, اور یہ 1970 سے پھر جیلوں میں جانے کا سلسلہ شروع ہوا. تو سیاسی نظریات کی وجہ سے میں جیلوں میں گیا بھٹو صاحب کے دور میں بھی. اچھا, کچھ کم 3 سال تقریباً میں نے اس کو گزارے. پھر جب مارشل لاء آیا, ہم لوگ جیل میں تھے جب ضیاء الحق نے کو کیا. اچھا جی, ہماری پارٹی بین تھی, حیدرآباد میں مقدمہ چل رہا تھا,
ان 55 ملزموں میں سے ایک میں بھی تھا ہماری پارٹی کے جن کو ایک طرح سے ایک اسپیشل ٹرائیبونل کے سامنے پیش کیا گیا تھا. تو ہمیں جنرل ضیاء الحق نے اس خیال سے چھوڑا کہ شاید ہم بھٹو صاحب کے مخالف ہیں تو اس کی مخالفت جاری رکھیں گے. ظاہر ہمیں تو بھٹو صاحب سے کوئی دشمنی تو نہیں تھی, ہمیں تو پالیسیوں سے بلوچستان کے معاملے پہ خصوصاً جہاں حکومت توڑی گئی تھی ایک جمہوری حکومت, اس سے اختلاف تھا. صحیح. تو ہم نے تو ماشاء اللہ کی مخالفت شروع کی تو پھر ہم پکڑے گئے. تو پھر ماشاء اللہ میں بھی میں نے جیل گزاری, کچھ آخری جیل مچھ بلوچستان میں نے گزاری. اس کے بعد پھر یہ میرے پیچھے پڑے رہے ماشاء اللہ والے, اور پھر میں افغانستان چلا گیا. اچھا. اور ایک جلا وطنی میں میں نے 8.5 سال گزارے. میں اس خیال سے گیا تھا کہ چند مہینے گزار لیں گے, اور کیونکہ ضیاء الحق نے کہا تھا کہ انتخابات ہوں گے, میں نے کہا جو بھی سول حکومت آ جائے گی میں واپس آ جاؤں گا. لیکن وہ تو ہوا ہی نہیں. 88 میں انتخابات ہوئی اور جنوری 89 میں میں واپس آیا. اچھا. اور افغانستان میں آپ اس ٹائم پہ کیا کر رہے تھے؟ میں وہاں سیاسی جلا وطن کے طور پر رہا. صحیح. اس وقت پاکستانیوں کی کافی بڑی تعداد وہاں موجود تھی جو ضیاء الحق کے مخالف تھے. اچھا. مثلاً اجمل خٹک صاحب تو خیر پہلے سے وہاں تھے پشتونوں کے, ہم بھی ان سے جا ملے. وہ 1973 میں گئے تھے, میں تو 1980 میں وہاں گیا. صحیح. لیکن یہ ذوالفقار علی بھٹو کے صاحبزادے میر مرتضیٰ بھٹو اور شاہ نواز بھٹو بھی وہاں تھے. اچھا. پھر خیر بخش مری صاحب آئے بلوچ, ان کے ساتھ 15,000 بلوچ وہاں آئے. اچھا. تو اچھی خاصی تعداد میں ہم آپس میں بیٹھتے تھے اور بات کرتے تھے, تجزیے کرتے تھے, لکھتے پڑھنے کا کام کرتے تھے. صحیح. کچھ نظریات کی بحث ہوتی تھی. تو زیادہ وقت جو ہے وہ سیاسی سرگرمیوں. یہ تو پرائمریلی یہ وہ ٹائم تھا جب جنگ چل رہی تھی رشیا کے ساتھ. جی, رشیا کی فوجیں افغانستان میں تھیں اور ان کے ساتھ دیہاتوں میں لڑائی ہو رہی تھی, لیکن شہروں میں خصوصاً کابل میں لڑائی نہیں تھی. اچھا. وہاں پر کابل شہر کو تو انہوں نے رکھا ہوا تھا حفاظت سے. صحیح. تو ہم کابل میں رہے. اور سننے میں آتا ہے کہ ڈاکٹر نجیب سے بھی کافی کلوز تھے اس ٹائم کے اوپر. جی, ان سے بالکل کیسا محبت اور احترام کا رشتہ تھا. اصل میں ہم طالب علمی کے زمانے سے ایک دوسرے کو جانتے تھے. ان کے والد صاحب پشاور میں ٹریڈ اٹیچی تھے. اچھا. ارلی 70s میں جب میں پشاور یونیورسٹی میں تھا. صحیح. تو پہلے ان کے والد صاحب سے میری ملاقات ہوئی, پھر وہ چھٹیوں میں پشاور آتے تھے جب وہاں پڑھتے تھے کالج میں, تو چھٹیاں پشاور میں گزارتے تھے. ان کے باقی بہن بھائی تو پشاور ہی میں پڑھے لکھے, اسکولوں کالجوں میں گئے. لیکن ان کے ساتھ پھر جب ہم کابل جاتے تھے ان سے ملتے تھے, تو ایک طرح سے بہت پرانا ایک رشتہ تھا جو آخر تک رہا. اور ہمیں یعنی ان کی جد و جہد سے میں نے بہت سیکھا, اور جس طرح سے انہوں نے ایک پرگمیٹک طریقے سے نئی حقیقتوں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی ڈیموکریٹک پارٹی کو وطن پارٹی میں بدلا, اور کیسے انہوں نے نیشنل ریکنسلیشن کا نظریہ دیا جو آج تک ریلیونٹ ہے. صحیح. آج بھی جو افغانستان میں مسالحت کی بات ہوتی ہے تو پوائنٹ آف ریفرنس ڈاکٹر صاحب شہید ڈاکٹر نجیب اللہ کی پالیسی ہی ہے, جو کہتے تھے کہ ایک مسالحت ضروری ہے, انسرجنسیز مسالحت کے بغیر ختم نہیں ہوتی. 1996 میں آئی تھنک غالباً ان کا انفارچونیٹلی انتقال ہوا تھا. اوبویسلی آپ کا پرانی ایک ہسٹری تھی, ہاؤ ڈو یو فیل ایٹ دیٹ ٹائم؟ بہت دکھ اور علم کی گھڑی تھی, کیونکہ ایک ایسے رفیق کی شہادت جو ساری زندگی, اور ایک بہت بہادر اور بہت اچھے سیاستدان تھے, بڑے سیاستدان تھے. میں افغانستان میں تقریباً سارے سیاستدانوں کو جانتا ہوں. اچھا. لیکن ان کے کیلیبر کا کوئی سیاستدان نہیں ہے. صحیح. اور جس جرات اور اس سے بہادری سے وہ کھڑے تھے, اور جس طرح سے چیزوں کو وہ دیکھتے تھے, گہری نظر تھی ان کی سیاست میں, تو بہت دکھ کی گھڑی تھی. اور میں تو طالبان ادیشن اس میں پہلے مجاہدین کے نام سے یہ سب ہوا. یہ پاکستان کی جو افغان پالیسی تھی بدقسمتی سے, وہ اس پالیسی میں پھر 94 میں طالبان بنے. تو میں پہلے دن سے اس پالیسی کا مخالف تھا, اس کا ناقد میں رہا ہوں, اس پر تنقید کرتا ہوں پارلیمنٹ کے اندر بھی باہر بھی. شروع سے میرا یہ خیال تھا کہ یہ طالبانائزیشن جو ہے یہ خود پاکستان کے لیے بھی ڈیٹریمنٹل ہے. اور اب دیکھا ہم نے کیونکہ یہ جو ہمارا جغرافیہ ہے اور تاریخ ہے وہ ایسی ہے کہ جو چیز افغانستان میں اقتدار میں آئے گی وہ یہاں پہ بھی آئے گی. صحیح. یہ نہیں ہوگا کہ وہاں پہ ایک بات ہوگی یا دوسری ہوگی. تو کیونکہ جیسے دریاؤں کا پانی ادھر سے آتا ہے, تاریخ کی فلو بھی اسی طرح رہی ہے بہت لمبے عرصے تک.
تو اس لیے ہمارا یہ خیال تھا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے, لیکن بدقسمتی سے ہمارے حکمران یہی پالیسی چلاتے رہے. سو اگر اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کل آپ نے دیکھا کہ طالبان اور یو ایس گورنمنٹ کی ٹاکس چل رہی ہیں, اس کے اوپر وہ ایک تو پہلے میں یہ پوچھنا چاہوں گا آپ کے خیال میں وہ کس طرف جاتی نظر آ رہی ہیں آپ کو, اس میں آبویسلی اپ اینڈ ڈاؤن کانسٹنٹلی آ رہے ہیں, ہو رہی ہیں نہیں ہو رہی ہیں, ہو رہی ہیں نہیں ہو رہی ہیں, تو اس میں ایک تو آپ کا تجزیہ, اور ساتھ ہی میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اگر اس قسم کی سچویشن جہاں پر یہ پیس ٹاکس ہو جاتی ہیں تو پاکستان کے لیے یہ سچویشن جو ہے کس طرح سے سورٹ آف ایوالو ہوتی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ دیکھیے جی, یہ جو مذاکرات تھے ان کا فریم ورک درست نہیں تھا. میں مذاکرات کا حامی ہوں, مذاکرات جیسے میں نے پہلے عرض کیا تھا انسرجنسی مذاکرات کے بغیر نہیں ختم ہوتی, لیکن اس کا ایک فریم ورک ہوتا ہے. یہاں ہم نے تھوڑا سا تجربہ تھا ہے مجھے, جب ہماری پارٹی اس میں سابقہ دنوں میں جب میں اس پارٹی میں تھا تو اس کا بھی ایک تجربہ میں نے دیکھا. تو ہم جب بھی اس طرح کے لوگوں سے بات کرتے تھے تو پہلی بات ہم یہ کرتے تھے کہ آپ ٹیررزم کو اور وائلنس کو رینؤنس کریں, اس کو چھوڑنے کا اعلان کریں, یعنی اس پر قائم نہ رہنے کا اعلان کریں پہلی بات. اس کے ساتھ ہی جڑی ہوئی دوسری بات یہ تھی کہ آپ ریاست کی ریٹ کو مانیں گے. صحیح, باقی باتیں پھر بعد میں ہوتی تھیں لیکن شروع یہاں سے ہوتی تھی. اس دفعہ ان مذاکرات میں ہم دیکھا کہ جو افغان ریاست تھی اس کو ایک طرح سے سائیڈ لائن کیا گیا اور ریاستوں کو کمزور کیا گیا, اور یہ بہت خطرناک بات ہے کیونکہ ریاستیں جس طرح سٹارز بنتے ہیں خلا میں, بنتے بھی مشکل سے ہیں ٹوٹتے بھی مشکل سے ہیں, تو اس لیے ریاستوں کے بارے میں بہت احتیاط سے کام کرنا چاہیے. تو بدقسمتی سے وہاں ریاست کو ایک طرح سے ایک کم اہمیت دی گئی, اور افغانوں میں بھی بڑی تشویش تھی اور امریکہ میں بھی جو لوگ سمجھتے تھے انہوں نے کہا کہ یہ ٹھیک سے مطلب بات نہیں جا رہی, اور آخر میں طالبان جو ہیں وہ سارے چیز پر قبضہ کرنا چاہیں گے اور طالبانائزیشن نافذ کرنا چاہیں گے. ان کے پاس کوئی نظام طالبان کے پاس بھی نہیں ہے, پڑھے لکھے لوگ نہیں ہیں ہمارے یہاں تجربہ ہے, یعنی خود مذہب کے بارے میں بھی زیادہ وہ جانتے نہیں ہیں کیونکہ ہم مذاکرات کیے تھے تو تھوڑا سا ہمیں اندازہ ہے. صحیح, تو گزارش یہ کہ پاکستان کے لیے اہم بات یہ ہے کہ پاکستان جو کولڈ وار کی پالیسی تھی جیو اسٹریٹیجک, اس سے نکل کر جیو اکنامک میں آئے. صحیح, یعنی ڈاکٹر نجیب اللہ نے 89 کے بعد انہوں نے جب روسی نکل گئے تو انہوں نے پاکستان کو کئی بار کہا کہ آپ ہمارے ساتھ تعاون کریں اور پاکستان افغانستان مل کے اقتصادی ترقی کریں. یہی بات ڈاکٹر اشرف غنی نے کہی 2014 میں جب وہ آئے تھے, ان کے ساتھ 48 ایم او یوز پر دستخط ہوئے یہاں جس میں ایک اکانومی ٹاپ پر تھی. صحیح, اس میں انہوں نے یہ کہا کہ دریا کابل پر ہم مل کر بجلی بنائیں گے, مل کر استعمال کریں گے, اور آپ بازار شریف میں فیکٹریاں لگائیں. لیکن 1991 سے سینٹرل ایشیا کھل گیا ہے, ہم کیوں نہیں جا سکے سینٹرل ایشیا میں؟ صحیح, اس لیے کہ ہماری افغان پالیسی غلط ہے, اس لیے کہ ہم وہاں طالبان کو اقدار میں لانا چاہتے تھے. پاکستان کی پالیسی یہ رہی جس کی وجہ سے یعنی وہ مارکیٹ تک ہماری رسائی نہیں ہو سکی. وہ سی پیک سے بھی زیادہ بڑی بات تھی کیونکہ اس میں قرضے تو نہیں لینے تھے نا, مارکیٹوں میں جانا تھا, اور پاکستان کے لیے تو سنہری موقع تھا. لیکن بدقسمتی سے ہماری افغان پالیسی ہمیں لے ڈوبی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کو اس پالیسی کو ترک کرنا چاہیے, ہمیں افغانوں کو دوست بنانا چاہیے, افغان ریاست کو اور افغان عوام کو, سب کو, قطع نظر کہ وہ کیا زبان بولتے ہیں, کیا ان کے عقیدے ہیں, کیا ان کے علاقے ہیں. جیسے دیکھیں نا, چین کی پاکستان کے ساتھ دوستی ہے, اس لیے پاکستان میں چین کی دوستی کا کوئی مخالف نہیں ہے کہ چین مداخلت نہیں کرتا. صحیح, اسی طرح کی پالیسی ہمیں افغانستان کے بارے میں اختیار کرنا چاہیے. اور ایک یہ جب جنرل مشرف کے زمانے میں طالبان کی حکومت جب ختم ہوئی, امریکہ وہاں گیا, تو میں نے بہت کہا یہاں حکمرانوں سے, میں نے کہا کہ آپ بندوق والے نہ بھیجیں وہاں, افغانوں کو ضرورت ہے مدد کی وہ مدد کریں, آپ ڈاکٹر بھیجیں, انجینئرس بھیجیں, بینکرز بھیجیں, لائرس, جو برین ڈرین وہاں ہوا ہے ان کو ضرورت اگر ہے تو بھائیوں کی طرح ہم رہیں, تو افغانستان کے ساتھ دوستی پاکستان کی قوت بن جائے گی. لیکن بدقسمتی سے یہاں یہ جو طالبان کو اقتدار میں لانے کا جو بھوت سوار تھا ضیاء الحق کے وقت سے ہمارے حکمرانوں پر, وہ اترا نہیں ہے. سو آپ نے جو یہ بات کی, ڈیفینیٹلی اٹ ڈز ساؤنڈ لائک دا موسٹ لاجیکل سولوشن گروتھ کے لیے کریں, دوستی کی طرف کریں, یو نو ڈائیلاگ کی طرف جائیں. لیکن اسی کے ساتھ ساتھ ایک ڈیفینیٹلی ریالٹی تو انفارچونیٹلی ہماری ہے پاکستان کی, کہ ہمارے پاس یو نو ایران میں ہمارے ساتھ لوگ ہیں جو کہ دوستی نہیں کرنا چاہتے, انڈیا سب کے سامنے ہے, اور پھر آبویسلی جو اوور آل ریجن کی جو سچویشن کریٹ ہوتی ہے وہ پھر ان ساری لوگوں کی فورن پالیسی کے حساب سے ہی ہوتی ہے. تو ہاؤ ڈو یو کانٹیکسچولائز
اس ساری سچویشن کو کہ جب ہمارے پاس جب انڈیا بھی افغانستان میں اپنا یو نو اسٹرانگ ہولڈ بنانا چاہ رہا ہے, ایران کی اپنی فارن پالیسی ہے, اوبویسلی پاکستان چائنا کے ساتھ ہوتے ہوئے پاور شفٹ آ رہا ہے, وہاں پر جو کرنٹ افغان گورنمنٹ ہے وہ پرو یو ایس ہے, تو اس میں آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اس وقت پاکستان کو, اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ پاکستان کو کیا کرنا چاہیے؟ اصل بات یہ ہے کہ پاکستان نے لمبے عرصے میں دور کے ملکوں سے یارانے گھانٹے ہیں, اور جو پڑوسی ملک ہیں ان سے ہمارے تعلقات اچھے نہیں رہے. صحیح. ابھی ہمارے چار پڑوسی ملک ہیں اور ایک طرف تو پھر خیر سمندر ہے, لیکن ان چاروں میں سے تین تو کم از کم ان کے ساتھ خراب تعلقات ہیں ہمارے. بالکل. تو کوئی وجہ ہمیں تلاش کرنی ہوگی کہ کیوں ایسے ہے, تو اس وجہ کو دور کرنا ہوگا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے سارے دوست ملک دیکھے نا, 65 کی جنگ ہوئی, 71 کی جنگ ہوئی انڈیا کے ساتھ, افغانستان کی سرحد سے ہم نے ساری فوجیں ہٹائیں کیونکہ افغانستان کے ساتھ کوئی اس طرح کا خطرہ نہیں تھا اس طرف سے. صحیح. تو یہ کیسے صورتحال بگڑی, یا ایران کے ساتھ مثلاً ایک روایتی دوستی اور وہ رہا ہے, تعلق رہا ہے, لیکن وہ بھی اس طرح سے نہیں رہا. تو میرا خیال ہے کہ ایک تو پالیسی یہ ہونی چاہیے کہ پڑوسیوں سے اچھے تعلقات بنائے جائیں. ہاں, البتہ اپنے ملک کے مفاد, اپنے عوام کے مفاد کو مد نظر رکھتے ہوئے. صحیح. لیکن میں سمجھتا ہوں افغانستان کو ہم انڈیا کے پرزم سے نہیں دیکھنا چاہیے. صحیح. افغانستان کے لیے پاکستان کو ایک بائی لیٹرل فریم ورک بنانا چاہیے دوستی کا. روس کا آیا تھا چلا گیا, امریکہ آیا ہے چلا جائے گا, پاکستان اور افغانستان یہاں رہیں گے. تو ان کو ایک دوسرے کے ساتھ ٹھیک تعلق بنانا چاہیے. ہمیں یہ نہیں کہنا چاہیے کہ چونکہ ہندوستان کے ساتھ ہمارے تعلقات, یہ افغانوں کو بہت برا لگتا ہے. صحیح. کیونکہ ہم ایک طرف تو کہتے تھے کہ ہم ضیاءالحق کے زمانے میں کہ ہم ایسے بھائی ہیں کہ ویزے اور پاسپورٹ کی ضرورت ہے, دوسری طرف ہم پھر آ جاتے ہیں کہ انڈیا چونکہ یہ کر رہا ہے تو ہم افغانستان کے ساتھ یہ کریں گے. یہ نہیں ہمیں کرنا چاہیے, اور اقتصادی ترقی ہمیں کرنی چاہیے. دیکھیں نا, کوئی الٹرنیٹیو نہیں ہے. ٹیررزم کو ایکسپورٹ کر کے تو ہم نہیں جی سکتے نا, لیکن مینوفیکچرنگ انڈسٹری یہاں پر بڑے پیمانے پہ ہو, تجارت ہو, تو ہمارا یہ جو اسٹریٹجک لوکیشن ہے اس کو اقتصادی ترقی کے لیے استعمال کیا جائے, بجائے اس کے کہ اس کو جنگوں کے لیے اور جیو اسٹریٹجک کاموں کے لیے استعمال کیا جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک ہمیں جیو اکنامک میں داخل ہونا ہے, جو ہم نہیں ہونے جا رہے, کیونکہ ہم ایک سیکورٹی اسٹیٹ بن گئے ہیں بہت شد و مت سے. تھوڑا سا اسے نکلنے کی ضرورت ہے, کیونکہ مجھے تھوڑا سا تجربہ رہا یہ کولیشن جو 2008 سے 2013 کے درمیان رہی, تو مجھے دو بار موقع ملا, جو پری بجٹ کنسلٹیشن ہے اسلام آباد میں ہوتا ہے, اس میں مجھے بیٹھنے کا موقع ملا. تو میں نے پوچھا, دونوں سال میں نے سوال اٹھایا کہ یہ تین چیزیں جو ہیں ان کے لیے میں ایلوکیشن کیا ہے بجٹ میں, جس میں پہلی بات ڈیٹ سروسنگ جو قرضوں کی ادائیگی ہے, اور دوسری بات جو ہے وہ دفاع پر خرچ ہے, اور تیسری بات ایڈمنسٹریشن بیوروکریسی. تو کیلکولیٹ کر کے مجھے کہا گیا, یہی حفیظ شیخ صاحب اس وقت بھی فائنینس منسٹر تھے, ان کے ساتھ جو سیکرٹری فائنینس تھے انہوں نے کیلکولیٹ کر کے بتایا کہ 80% جو یہ تین چیزوں پہ خرچ ہوتا ہے, باقی 20% سو اور ان چیزوں کے لیے رہ جاتا ہے. دوسرے سال میں نے پوچھا تو انہوں نے کہا 83% ان تین چیزوں پہ لگے گا. صحیح. تو اب گزارش یہ ہے کہ ہم ہیومن ڈیولپمنٹ کیسے ہوگی, انسانی ترقی, تعلیم اور صحت وغیرہ کیسے ٹھیک ہوں گی, تو ہمیں تھوڑی سی ترجیحات میں تبدیلی کرنی ہوگی. اقتصادی ترقی اور انسانی ترقی, یہ دو ایسی چیزیں ہیں جو بڑے گولز ہیں 21ویں صدی میں, اگر ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو یہ ہمیں کرنا ہوگا. صحیح. تو یہ بڑی انٹرسٹنگ ہے, آپ نے کہا کہ انسانی اور اقتصادی ترقی, کنسیڈرنگ کہ میں کنورزیشن کو واپس اسٹارٹ میں لے کر آؤں گا کہ ہماری جو 50% سے زیادہ پاپولیشن ہے وہ 24 سال سے چھوٹی ہے, اور اوبویسلی نوجوان بہت زیادہ پاپولیشن میں ہیں, تو ایک بڑا ایک سنہرا موقع ہے ہمارے پاس کہ اگر ہم ان کو آج پڑھا لیں, سکھا دیں ان کو, ہم پیسہ بنانا سکھا دیں, تو وہ پورے ملک کے لیے, اپنے لیے بھی اور پورے ملک کے لیے پیسہ بنا سکتے ہیں. آپ کے خیال میں, جو آپ نے اپنا جوانی کا وقت گزارا 60s کے اندر, آپ کے خیال میں کس طرح سے نوجوان ڈفرینٹ ہے آج کا, اگر ہم اس کو کمپیئر کریں جس ٹائم آپ اپنی جوانی سے گزار رہے تھے؟ اس میں بہت بڑی بات, ایک تو پبلک سیکٹر ایجوکیشن جو ہے, تعلیم جو ریاست دلواتی ہے, وہ اس وقت بہتر تھی. اچھا. جی بالکل, ہم ٹھاٹ کے اسکولوں پہ بیٹھے, ہم یعنی ایسے سادہ اسکولوں میں, دیہاتوں میں اور پسماندہ علاقوں میں, لیکن پھر بھی نظام تعلیم اس سے بہتر تھا اور ہم کچھ تھوڑا بہت پڑھ لکھ لیتے تھے. دوسری بات یہ ہے کہ کچھ جو تعلیمی ماحول تھا وہ بھی بہتر تھا, مثلاً یونیورسٹیوں میں اور کالجوں میں یونینیں تھیں. صحیح. اور ہمیں باقاعدہ تربیت ملتی, بس ڈبیٹ تھے, مباحثے ہوتے تھے, ایک قرارداد پیش ہوتی تھی, ایک قائد ایوان اور ایک قائد حزب اختلاف,
صرف اس کے حق میں اور اس کی مخالفت میں دلیل سے اور منطق سے بات ہوتی تھی. تو لوگ دلیل سنتے تھے اور دلیل سناتے تھے, جو بہتر بات تھی. اور پھر جمہوریت کے لیے ایک تجربہ, ایک ٹالرنس اور پلورلزم کو اور مختلف آراء کو برداشت کرنا. چونکہ اختلاف رائے تو کوئی بری بات نہیں ہے, اور ہم اس کو سیاسی مخالفت کو کیوں قبائلی دشمنی میں تبدیل کر لیتے ہیں؟ اور یہ تو اختلاف رائے ہی سے اصل میں ترقی ہوتی ہے, مختلف خیالات کے ٹکراؤ سے نئے خیالات جنم لیتے ہیں. تو یہ پھر جب ضیاء الحق کا مارشل لاء آیا, یہ ساری چیزیں ختم ہو گئیں. تعلیمی اداروں میں آزادی کا گلا گھونٹا گیا اور ایک کلاشن کوف جو ہے وہ سیاست میں آ گئی. تو کلاشن کوف کو اندر لانا تو آسان تھا, اس کو نکالنا کافی مشکل ثابت ہوا ہے. اور تشدد جو ہے وہ بہت عام ہو گیا تھا. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں تعلیمی اداروں میں تھوڑا سا ماحول کو بدلنا ہوگا. اس طرح ایک تو جیسے میں نے عرض کیا کہ وسائل ہمیں دینے ہوں گے. پرائیویٹ ادارے جو ہیں اس کے رول کو میں بند نہیں کرنا کے حق میں نہیں ہوں, لیکن یہ کہ سپورٹ کرنا تعلیم کو اور صحت کو کمرشلائز کر دینا ٹوٹلی, وہ بھی بہت خطرناک بات ہے. صحیح. اور پاکستان کے لیے بہت اہم بات یہ ہوگی کہ ہم اپنے نوجوانوں کو تعلیم دلائیں اور اقتصادی ترقی اگر ہم کریں گے تو روزگار کی سہولت بھی ہوگی. اور لیکن ہم نوجوانوں کے بارے میں بات ہوتی ہے, اعداد و شمار کے حد تک ہم بہت اس کو مانتے ہیں, لیکن جو نوجوانوں کا رول ہے, ایک نیا رول جو ایک ڈیموگرافک ریئلٹی سے ابھر کے آتا ہے, اس کو ہم نے پوری طرح انٹرنلائز نہیں کیا ہے. نوجوانوں کو اب ڈرائیونگ سیٹ میں بیٹھنا چاہیے. یہ بات نہیں ہے کہ ان کی بات سنی جائے اور ان کو دیکھا جائے, اب ان کو اب کرنے دیں. اب یہ ایک نئی جنریشن آئی ہے, جیسے ریلے ریس میں ہوتا ہے کہ آپ اسٹک پکڑ دوسری ہاتھ میں پکڑواتے ہیں, اس کا وقت آ گیا ہے. تو اور ہمیں یہ بات تھوڑی سی عمل میں تسلیم کرنی ہوگی تو تب ہوگی. اور یہ جیسے آپ نے بالکل ٹھیک کہا, یہ نوجوان ہماری قوت ہیں. یہ ایک ایسی انرجی ہے کہ اس کو اگر پازیٹیو چینلز میں ڈالا گیا تو یہ مارج سے دکھا سکتی ہے. لیکن اگر اس کو مایوس کیا گیا, غلط راستوں پر ڈالا گیا, منفی راستوں پر ڈالا گیا, تو وہی تباہی کا راستہ, تشدد اور دہشت گردی اور دوسری چیزیں عام ہو سکتی ہیں جو ظاہر ہے کہ ہمارے مستقبل کے بارے میں سوالیہ نشان کھڑے کر دیں گی. صحیح. اسی کے ساتھ ساتھ اگر ہم پولیٹیکل ایکٹیویزم کی طرف جائیں, اگر ہم دیکھیں کہ جو نوجوانوں کا رول رہا ہے ان ٹرمز آف پالیسی میکنگ آپ کے ٹائم کے اوپر بھی, یو نو آپ نے یونینس کی بات کی, اور اسی میں سے جنرلی جو آپ کو زیادہ تر پولیٹیشنز ایٹ دس پوائنٹ نظر آتے ہیں, وہ زیادہ تر ایسے ہی ہیں جو پنجاب یونیورسٹی یا پشاور یونیورسٹی یا کراچی یونیورسٹی سے ایک پرٹیکولر پروگریشن لے کر نکلے ہیں. انفارچونیٹلی آج اگر ہم دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس جو لیڈرشپ ہے جو ہے وہ ہے, اس سے اختلافات 10 ہو سکتے ہیں, لیکن اگر ہم 10 سال 15 سال یا 20 سال کی بات کریں تو ہمیں کوئی ابھرتا ہوا نیا لیڈر نہیں نظر آتا انفارچونیٹلی. اس کی آپ کے خیال میں کیا وجہ ہے کہ آج جب وہ زمانہ ہے, جب انٹرنیٹ کا زمانہ ہے, جب میڈیا کا زمانہ ہے, جب اگر ہم کہیں گے چلیں تعلیمی ادارے تو اس طرح سے خراب ہو گئے, لیکن اپرچونیٹی یوتھ کے لیے اپرچونیٹی تو بہت زیادہ بڑھ گئی, انفارمیشن لینے کی اپرچونیٹی بڑھ گئی. تو کیا ایسی وجہ ہے کہ ہمارا نوجوان کا دماغ اتنا بند پڑا ہے کہ وہ ابھر نہیں پا رہا اس طرح؟ ایک تو یہ ذرا یاد رکھنے کی بات ہے کہ جو ریاستی نظام ہمیں ورثے میں ملا کالونیل دور سے, نوآبادیاتی دور سے, اس میں جو جبر کے ادارے تھے وہ پرانے تھے, زیادہ پختہ تھے. مثلا بیوروکریسی, سول اور ملٹری بیوروکریسی, یہ پرانی تھی. پارلیمنٹ وغیرہ نیا فینامنا تھا جو انگریزوں اس حصے میں, ہندوستان کے اس حصے میں جس میں پاکستان بنا, یہاں پہ دیر سے آئی. یہ 1937 کے بعد یہاں صوبوں کے الیکشن ہوئے. صحیح. دو الیکشن 1937 اور 1946 میں. تو یہ ایک تو نئی بات تھی, اس کے مقابلے میں جو بیوروکریسی تھی وہ پرانی. دوسری بات یہ تھی کہ پھر رپچرز آئی, بیچ میں کٹاؤ آئے, کئی دفعہ یہ سلسلہ کٹ گیا. صحیح. اور جب یہ مارشل لاء تھا, میں نے دیکھے 4 مارشل لاء, ہر دفعہ جب مارشل لاء آ جاتا تھا تو وہ پارلیمنٹ کے ساتھ اس طرح کا سلوک کرتے تھے جیسے پرانے زمانے میں بادشاہ جب دوسرے بادشاہ کو شکست دیتا تھا تو اس کے گھر کو استبل بنا دیتا تھا. تو میں 2009 میں سینیٹ میں آیا تو میں نے پوچھا, تو سینیٹ کی بلڈنگ میں وائی فائی نہیں تھی. اچھا. میں تو دوسرے ملکوں میں بھی گھوما ہوں, انڈیا میں میں نے دیکھا انڈین پارلیمنٹ, ان کی جو لوک سبھا اور راج سبھا ہے ان کے اپنے الگ ٹیلی ویژن اسٹیشنس ہیں. اچھا. جو براڈ کاسٹ کرتے ہیں کاروائی کو, اور بلکہ مجھے ایک وہ پی ٹی وی پارلیمنٹ جو انہوں نے بنایا, جی بالکل ان کا. تو ابھی یہ اچھا ہے کہ بن گیا, تو یہ بھی سلسلہ ہمارا رہا. تیسری بات یہ ہے کہ جو اس دوران میں نئے طبقے ابھرے, خصوصاً لا قانونیت کے دور میں, امریتوں کے دور میں,
اس میں کمرشلائز بھی چیزیں ہوئی, سیاست میں پیسہ بہت آیا. صحیح. جو پہلے نہیں ہوتا تھا, نظریے اور اس کی قدر تھی جدوجہد کی, قربانیوں کی وغیرہ. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب بھی اگر اس ان ساری چیزوں کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے, درست کیا جا سکتا ہے. ایک تو منظم طور پہ سیاست کے خلاف ایک پروپیگنڈا بھی بہت ہوا ہے. پارلیمنٹ کے پہ سارے ڈاکو بیٹھے ہوئے ہیں اور سارا کرپشن جو ہے وہ سیاستدانوں میں بھی ہیں. کالی بیڑے ہیں, ایسی ہیں جیسے بیوروکریسی میں ہیں, جیسے بزنس میں ہیں, جیسے دوسرے پیشوں میں ہیں, اور اس سب کا اکراس دا بورڈ احتساب ہونا چاہیے. لیکن ڈیمنائز کرنا, ان کو ایسے دشمن کی شکل میں پیش کرنا, اور سیاست تو عبادت ہے اگر صحیح معنوں میں کی جائے, انسان کی خدمت ہے. ہم تو ہماری خوشقسمتی تھی کہ ہمیں بادشاہ خان جیسے لیجنڈس سے سیکھنے کا موقع ملا, ڈائریکٹلی ان کو سننے کا موقع ملا. وہ کہتے تھے کہ میں اللہ کی عبادت کرنا چاہتا ہوں, تو اس نے کہا کہ ان کو خدمت کی ضرورت نہیں ہے, وہ بے نیاز ذات ہے, لیکن انسانوں کو خدمت کی ضرورت ہے. اللہ کی مخلوق کی خدمت جو ہے وہ ہی اصل خدمت ہے. اور اس جذبے سے وہ ورکرز کو تیار کرتے تھے, کیڈرز کو تیار کرتے تھے کہ خدمت کریں, سوشل خدمت بھی کریں, سماجی خدمت بھی انجام دیں, سیاسی خدمت بھی انجام دیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس نئے سرے سے ہمیں شروع کرنا ہوگا نوجوانوں میں سیاست کے بارے میں ایک مثبت طریقے سے تصور جو ہے وہ پیدا کرنا ہوگا. صحیح. اور اسی کے ساتھ ساتھ آئی تھنک میں کنکلوڈ کرنا چاہوں گا, لیکن اس سے پہلے میں, کیونکہ جنرلی جب ہم ہسٹری کو دیکھتے ہیں تو ایک جنرل جو نیریٹو آتا ہے وہ بڑا ایک نگیٹو آتا ہے, بڑا کیسا آتا ہے کہ یار اچھا اس کا مطلب ہے کہ شاید انفارچونیٹلی ملک کی یہ حالات ہو چکے ہیں, اب آگے کچھ کرنے کا فائدہ بھی نہیں ہے شاید. یا وہی جس طرح آپ نے اسٹارٹ میں کہا کہ نو کرٹیکلی انالائز کرنا, وہ ایک تو ہوتا ہے, لیکن جنرلی جس طرح میڈیا بھی کرتا ہے کہ وہ جس طرح سے آپ کو وہی چیز بتاتا ہے تو آپ پر اس کو انالائز کر کے کوئی اچھا کرنے کے بجائے آپ چھوڑ ہی دیتے ہو. تو آئی لائک ٹو گیٹ اے لٹل بٹ آف اے پازیٹیو ٹوسٹ ان آل آف دس. پہلا تو میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ آپ کو پاکستان بدلتا نظر آ رہا ہے. آپ نے دیکھا بہت ٹف ٹائمس میں بھی دیکھا, جیل بھی آپ نے گزاری, آپ نے جلا وطنی بھی گزاری, اس پوائنٹ کے اوپر آپ پاکستان کو کیسا دیکھتے ہیں؟ جی مجھے اعتماد ہے پاکستان کے لوگوں پہ, پاکستان کے جو عام لوگ ہیں, محنت کش لوگ ہیں, ان پہ مجھے پورا بھروسہ ہے. مجھے یقین ہے کہ وہ کسی کو ایک دائمی آمریت قائم نہیں کرنے دیں گے, کسی کو بھی, چاہے وہ سول لوگ ہوں, ملٹری والے ہوں, سرمایہ دار ہوں, جاگیردار ہوں, کسی کو بھی نہیں اجازت دیں گے. اور میرا خیال ہے کہ سارے مسائل کا حل موجود ہے, ایسا نہیں ہے کوئی لا یا ایسا مسئلہ نہیں ہے. اور پھر تبدیلیاں لانی نوجوانوں کے لیے کون سی مشکل ہیں؟ اقبال نے کہا تھا کہ گفت رومی ہر بنا کوہنا کے آبادا کنند, میندانی اولا بنیاد را ویران کنند. وہ کہتے تھے, اقبال نے کہا کہ مولانا رومی کو کوٹ کیا انہوں نے, کہ وہ کہتے ہیں کہ جب آپ نئی تعمیر کرتے ہیں تو کبھی کبھی پرانی بنیادیں اکھاڑنی بھی پڑتی ہیں. صحیح. تو اب پھر آپ نئی شروعات کرتے ہیں. یہ ہوتا ہے تاریخ میں کئی بار. اور پاکستان, جیسے میں نے کہا, بہت بڑا پوٹینشیل ہے پاکستان کا, اقتصادی طور پہ, سماجی طور پہ, کلچری طور پہ. اور یہ ورائٹی جو ہے ہماری, یہ ہماری طاقت ہے, یہ کمزوری نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں ہمیں اس کثرت میں وحدت ڈھونڈنی ہے. صحیح. اس تنوع میں ہمیں یک رنگی بنانی ہے. اور وفاقی جمہوری نظام جو پاکستان کی بنیاد ہے وہ ہمیں قائم رکھتے ہوئے اصلاحات ضرور ہمیں لانی ہیں. اور مجھے یقین ہے کہ ہمارے نوجوان انشاءاللہ یہ تبدیلی لائیں گے. اور جدوجہد جو ہے وہ تو بہرحال چلتی پڑتی ہے, جدوجہد کے بغیر کوئی چیز نہیں ہوتی. بالکل, ایبسولیٹلی. اور بالکل آخری چیز کے کرنٹ تو آپ نے سچویشن بتا دی, لیکن اگر آپ, میں آپ سے پوچھوں کہ 10 سال بعد آپ کا ویژن کیا ہوگا پاکستان کے لیے, کیسا پاکستان آپ دیکھنا پسند کریں گے؟ تو جیسے میں نے عرض کیا تھا, اصل بات یہ ہے کہ پاکستان میں جمہور کی حکمرانی ہونی چاہیے. جو اب جو اس کو عوام چاہیں وہی حکمران جو بھی ہوں, اے بی سی ڈی, لیکن یہ کہ عوام کے فیصلے عوام کریں. دوسری بات یہ ہے کہ ہم اقتصادی ترقی کی راہ پہ لگ جائیں. صحیح. یہ جو ہم جس طرح سے ماضی میں, یہ جنرل ضیاء الحق کے بعد سے خصوصاً ہم جس طرح سے پڑے ہیں, اس سے نکلنے کی ضرورت ہے. صحیح. کیونکہ جنگیں جو ہیں وہ مسئلے حل نہیں کرتی, مسئلے پیدا کرتی. صحیح. تو اقتصادی ترقی کی طرف ہمیں دھیان دینا ہوگا. اور امن میں خود بھی امن سے رہیں, دوسروں کے ساتھ بھی امن سے رہیں, خطے کو بھی امن بنائیں. اور خطے ہی کی ترقی میں ہم ترقی کر سکتے ہیں اگر سارے خطہ ترقی کر رہا ہوگا. اور ہمیں موقع ہے, بہت اچھا. چین کا ایک بڑا ایک پاور ہے, اتنے اقتصادی طاقت ہے, اور وہ شیئر کرنا چاہتے ہیں, تو اس کو ہمیں شیئر کرنا چاہیے, البتہ اپنے مفاد کے مطابق, کریٹیولی, میکینیکلی نہیں, کریٹیولی ہمیں کرنا چاہیے جو بھی چیزیں اڈاپٹ کرنی ہوں. لیکن میں سمجھتا ہوں ہمارے پاس چانس ہے. سینٹرل ایشیا ہمارے قریب ہے, اور جغرافیائی طور پر مڈل ایسٹ اور جنوبی ایشیا کے بالکل قریب ہیں, تو بہت سارے ایڈوانٹیجز
کیسز ہیں جن کو ابھی تک ہم نے ٹیپ نہیں کیا. صحیح, تو ہم پیوٹل مومنٹ کے اوپر ہیں جس میں اگر ہم کوشش کریں تو یو نو امکانات بھی ہیں اور نوجوانوں کی انرجی بھی ہے. زبردست سر, تھینک یو سو مچ. بہت ہی جسے کہتے ہیں کہ آپ کا ایک ایکسٹینسو ایکسپیرینس جو آپ نے ہمارے ساتھ شیئر کیا اور آج آ کے آپ نے اپنا ہمیں ٹائم دیا. یہ ایک نیا فارمیٹ ہے شو کا جو کہ ہم سوشل میڈیا کے اوپر کر رہے ہیں. میں چاہوں گا کہ اگر آپ اس کے بارے میں تھوڑا سا ہمیں بتائیں کہ میڈیا میں انفارچونیٹلی ہمارا جو میڈیا ہے وہ زیادہ اب سینسیشنلائز قسم کی نیوز کی طرف جاتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے کہ میڈیا کا رول ہونا چاہیے نوجوانوں کو ایک انٹلیکچوئل ڈبیٹ, ایک انٹلیکچوئل پڑھی لکھی کانورزیشن کی طرف لے کر آنا؟ نہیں, وہ میڈیا کا بہت اہم رول ہے. ظاہر ہے کہ یہ ایک طرح سے انفارمل اور فارمل ایجوکیشن کے بیچ میں ایک اس کا رول بنتا ہے, تو اس لیے نوجوانوں پر تو اس کا بڑا اثر ہوگا. اور سوشل میڈیا ایک نیا پلیٹ فارم ہے اور اس میں لوگوں کو امپاورمنٹ ملی ہے. اس کا اگر ٹھیک استعمال ہم کریں, ایک دوسرے کے ساتھ ایک تعلق, ایک کنیکشن پیدا کریں اور پازیٹیو انرجیز کو ہم پول اگر کریں گے تو مجھے یقین ہے کہ اس سے بہت فرق پڑے گا. خوشحال خان خٹک نے کہا تھا پشتو میں ایک شعر میں, انہوں نے کہا تھا کہ ہم اگرچہ پشتو میں بات کرتے ہیں لیکن ایک دوسرے کا ہمیں پتہ نہیں چلتا, کیونکہ قبائلی زندگی کی طرف ان کا اشارہ تھا. تو اب یہ ہے, میں کبھی مذاق میں کہتا ہوں یہاں جو یہ نوجوانوں کا دھرنا جی پی ٹی ایم کا یہاں تھا اسلام آباد میں, تو ان کو میں نے ایڈریس کیا, تو میں نے اس میں کہا تھا, میں نے کہا کہ اگر آپ سوشل میڈیا کے ذریعے ایک دوسرے کو ڈسکور کر سکیں تو خوشحال خان کا گلہ جاتا رہے گا, ایک دوسرے سے باخبر ہو جائیں. تو یہ بات صرف یعنی ایک علاقے تک نہیں, پوری ملک میں اور پوری دنیا تک صادق جاتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اس پلیٹ فارم سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے. تھینک یو سو مچ, بہت شکریہ.